اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ تو یہ واقعہ میں آپ کو ایک بہن کا سنانے والی ہوں جو روز درود ابراہیمی 1000 مرتبہ پڑھنے کی کوشش کرتی ہیں، اور یہاں یہ کہتی ہیں کہ ایک دن ایسا ہوا کہ میں درود ابراہیمی 1000 مرتبہ نہیں پڑھ پائی، کاموں میں مصروف رہی اور کرتے کرتے 500 مرتبہ درود ابراہیمی تقریباً کمپلیٹ ہو گیا تھا، لیکن ابھی بھی کچھ رہتا تھا، یعنی 500 مزید رہتا تھا اس کو 1000 کمپلیٹ کرنے کے لیے۔ تو یہ کہتی ہے میری زندگی میں درود ابراہیمی کی یہ اہمیت ہے۔ دیکھیں، جب ایک انسان کے پاس بہت سارا خزانہ ہوگا تو ظاہر سی بات ہے کہ اس خزانے کو لوٹنے کے لیے لوگ بھی آئیں گے۔ بالکل ویسا ہی معاملہ ان بہن کے ساتھ ہوا۔ یہ کہتی ہیں کہ میرے ساتھ یہ تھا کہ 500 مرتبہ درود ابراہیمی ہوا اور ابھی 500 مرتبہ رہتا تھا، تو اسی کشمکش میں کہتی ہیں کہ وقت چلتا رہا اور ایک دم کہتی ہیں میں کسی سے درود ابراہیمی کے بارے میں بات کر رہی تھی کہ ہمارا جو اوپر کا پورشن تھا اس کے اوپر ٹھک ٹھک ہونا شروع ہو گئی۔ ہم نے اکثر سنا بھی ہے جیسے کہ جن گھروں میں جن اور شیاطین ہوتے ہیں وہاں پہ اکثر اوقات چھتوں پر ٹھک ٹھک کی آوازیں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ شیاطین تو خیر سب کے گھر میں ہوتے ہیں، بس آپ کا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا چاہیے۔ تو یہ بہن کہتی اوپر سے ٹھک ٹھک کی آوازیں آنے لگیں، لیکن اوپر کے پورشن میں کہتی ہیں کوئی فیملی رہتی تھی، تو کہتی بہت زور زور سے ٹھک ٹھک کی آوازیں آنے لگیں۔ اتنی دیر میں کہتی ہیں انہوں نے اپنے گھر والوں کو کہا کہ اوپر فون کر کے پوچھو یہ کیا وجہ ہے جو ٹھک ٹھک کی آوازیں آ رہی ہیں۔ ابھی کہتی ہیں کہ ان لوگوں نے فون کیا تو اوپر والوں نے کہا ہمیں بھی آواز آ رہی ہے ساتھ والے گھر سے، لیکن یہ ٹھک ٹھک کی جو آواز ہے یہ ہماری طرف سے نہیں آ رہی، ساتھ والے گھر سے آ رہی اور بہت اونچی آ رہی ہے۔ بس اتنا جاننا تھا۔ وہ بہن سمجھ گئیں کہ اب مجھے درود پاک پورا اور مکمل کرنا ہے۔ اب یہ معاملہ چلتا ہی تھا کہ کہتی ہیں کہ میرے خاوند کے ساتھ ہلکی سی بات ہوئی اور میرے خاوند نے بہت زیادہ مس بہیو کرنا شروع کر دیا، اونچا اونچا بولنا شروع کر دیا، جو میرے لیے کافی زیادہ تکلیف کا باعث تھا۔ اور کہتی پھر مجھ سے بھی کچھ تھوڑی بہت بدتمیزی ہو گئی، لیکن دونوں طرف سے ایکول کا معاملہ تھا۔ پھر یہ کہتی ہیں اسی گھبراہٹ میں بہت پریشان ہوئی، ہم نے سوچا کہ مجھے درود ابراہیمی ختم کرنا چاہیے۔ کہتی ہیں 1000 مرتبہ درود ابراہیمی ختم ہوا تو مانو جیسے سارے حالات اور منظر ہی بدل گیا ہو، ہر چیز ٹھیک ہوگی، خاوند کے ساتھ معاملات ٹھیک ہو گئے، بہت ہر طرح کی جو چیز جو پریشان کر رہی تھی وہ سب سپریس ہو گئی۔ تو یہاں یہ بات بتانے کا مقصد کیا ہے آپ سب لوگوں کو کہ دیکھیں، اگر آپ کے ساتھ ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو آپ اس پہ گھبرائیں نہیں، بلکہ مزید درود پاک کی تعداد بڑھا دیں۔ ابھی ان بہن کا ماشاءاللہ سے 500 مرتبہ مکمل ہو چکا تھا، تو اسی کا کرم تھا کہ ان کے معاملات اور خراب نہیں ہوئے۔ تو یہاں اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے آپ سب نے کہ ہماری زندگی میں اپ اینڈ ڈاؤنز آتے رہتے ہیں۔ وہ بہنیں میری جو 1000 مرتبہ پڑھ رہی ہیں، بیچ میں رکاوٹ آ جاتی ہے، تعداد کم ہو جاتی ہے، اس پہ گھبرانا نہیں۔ گھبرانا آپ نے تب ہے جب آپ نے اگلے دن ایک دفعہ بھی نہیں پڑھا۔ تو یہی معاملہ ہے کہ اپنی تعداد بڑھانی ہے آپ نے۔ جو لوگ 100 دفعہ پڑھ رہے ہیں اس کو 200 پہ لے کے جائیں، 200 نہیں تو 110 مرتبہ ہی لے جائیں۔ آپ کی زندگی میں کرم ہوتا چلا جائے گا، بالکل جیسے ان بہن نے اپنا واقعہ شیئر کیا۔ اور یہ واقعہ میں نے صرف اس لیے شیئر نہیں کیا، یہ میں نے اس لیے بھی شیئر کیا کہ وہ میری بہنیں جو 1000 مرتبہ درود پاک پڑھ رہی ہیں، پھر ایک دم سے کوئی الٹی سیدھی چیز ہو جاتی ہے۔ لیکن جیسے میں نے کہا ان بہن کے ساتھ بھی یہی ہوا، میں پہلے کچھ اپنی آڈیوز میں بتا چکی ہوں کہ کچھ لوگوں کے ساتھ ایسا ہوتا ہے، بلکہ یقیناً درود ابراہیمی پڑھنے والے لوگوں کے ساتھ کیسا ہوتا ہے کہ جب وہ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو معاملات کچھ اس طرح ہوتے ہیں کہ جب بھی کوئی برا وقت آتا ہے تو ایسے گزر جاتا ہے جیسے کسی بس میں آپ بیٹھے ہوں اور منظر بدل رہا ہو۔ تو ان کے ساتھ بھی یہی ہوا، جیسے ہی انہوں نے درود پاک کمپلیٹ کیا ان کے سکون آیا، ان کے معاملات زندگی بہترین ہو گئے۔ تو بالکل ایسا ہی ہے، آپ نے پریشان نہیں ہونا ان چیزوں پہ۔ یہ آپ لوگ، یہ ان بہنوں کے لیے بھی ہے جو 1000 دفعہ پڑھتی ہیں لیکن بیچ میں کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ 1000 نہیں پڑھتی ہیں اور کوئی نہ کوئی معاملہ آ جاتا ہے۔ دیکھیں، آپ اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں کہ آپ لوگ 1000 مرتبہ درود پاک پڑھ رہے ہیں، یہ آپ کی نیڈ ہے، اور جب آپ اس کو مکمل نہیں کر پاتے تو اگر کوئی مسئلہ ہلکا پھلکا بھی آ جاتا تو گھبرانا نہیں ہے۔ بظاہر ان بہن کا واقعہ اگر دیکھا جائے تو اتنا کوئی بڑا نہیں تھا، خاوند کے ساتھ نوک جھوک تو ویسے بھی ہو جاتی ہے، اولاد ویسے بھی تنگ کرتی ہے، تو یہ سارا سینیریو جو ویسے بھی تنگ کرنے والی اولاد ہے، یہ اللہ معاف کرے نافرمان اولاد کی بات نہیں کری، چھوٹے چھوٹے مسائل دیکھیں، دنیا ہے نا، دنیا کے تو مسئلے ہوں گے، تو ان چیزوں سے گھبرانا نہیں ہے، ہمیں درود پاک کمپلیٹ کرنا ہے۔ اچھا، ساتھ ساتھ میں ایک سوال کا جواب دیتی چلوں۔ مجھے کچھ سوالات آئے تھے کہ ہم جب ہماری طبیعت خراب ہوتی ہے پیریڈز میں کیا ہم درود پاک پڑھ سکتے ہیں؟ بالکل پڑھ سکتے ہیں۔ یہاں پر میں صرف ایک بات کروں گی کہ درود پاک جو ہے وہ ایک ایسی عبادت ہے جو آپ وضو اور بغیر وضو پڑھ سکتے ہیں، لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ اگر آپ باوضو ہو کے پڑھتے ہیں تو بہت برکت ہے اور بہت کرم ہے،
لیکن اگر بغیر وضو آپ بیٹھے ہیں، دیکھیں جیسے کہ آپ اب پیریڈز میں تو بات ہی الگ چلی جاتی ہے نا کہ اس سینیریو میں آپ کا یہ سسٹم ہوتا ہے کہ آپ وضو کر ہی نہیں سکتے، تو کیا ہم ذکر کرنا بند کر دیں؟ نہیں، اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ میرا ہر حال میں ذکر کرو. تو اللہ تعالیٰ کو obvious سی بات ہے، یہ بات معلوم ہے کہ ہر عورت کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے، اور اس معاملے میں کیا ہم اللہ کا ذکر، اور یقین کریں یہ زیادہ خطرناک ہے، ہم اللہ کا ذکر کرنا بند کر دیں. ایک بہن نے اپنا واقعہ شیئر کیا تھا کہ ان کی طبیعت خراب تھی اور انہوں نے لیکن درود ابراہیمی پڑھنا بند نہیں کیا، اور وہ کمپلیٹ کرتی چلی گئیں، زیادہ سے زیادہ پڑھتی چلی گئیں. تو کہتی ہیں کہ پہلے جو میں ذکر اذکار نہیں کرتی تھی، درود پاک نہیں پڑھتی تھی، اور اکثر اوقات چڑچڑی طبیعت ہو جاتی تھی، کہتی ہیں درود پاک پڑھنے سے ویسا نہیں ہوتا. اور نہ صرف یہ بلکہ آپ کی زندگی اتنی سموتھ چلنے لگ جاتی ہے کہ آپ وہ تمام جو رستے آپ کو مشکل اور کٹھن نظر آ رہے ہوتے ہیں وہ سب آسان ہونے لگ جاتے ہیں. درود پاک ایک ایسی جرنی ہے جس کے اوپر آپ چلنے لگ جاتے ہیں تو آپ سے خوش قسمت انسان کوئی نہیں. اور جیسے ہم سب جانتے ہیں کہ ہم نا دنیا میں بیسیکلی سوچتے ہیں خوش قسمت انسان وہ جس کے پاس پیسہ ہے، جس کے پاس دولت ہے، اچھا شوہر ہے، اچھی بیوی ہے، نیک اولاد ہے. نو ڈاؤٹ، اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ انسان خوش قسمت ہے. لیکن حقیقت میں دیکھیں، پیسہ ختم ہو جانا، جب اس نے چلے جانا اس دنیا سے، چلے ختم نہیں ہوتا، مر جاتا ہے جب انسان، تو پیسہ ساتھ نہیں لے کے جا سکتا. جتنا مرضی بہترین ساتھی ہو، مرنے کے بعد ساتھ نہیں لے کے جا سکتا، یا وہ پہلے چلے جائیں اس کے ساتھ نہیں جا سکتے. اولاد نے بڑی ہو کے اپنے اپنے معاملات زندگی کو بھی دیکھنا. آپ چپک کے تو اولاد کے ساتھ نہیں رہ سکتے نا. آپ کی اولاد نے بڑے، جتنی مرضی محبت ہے آپ کو اپنی اولاد سے، لیکن ہمیں اپنی اولاد کو ایک ڈسٹنس تو دینا پڑتا ہے نا بڑے ہو کے، ورنہ اگر ہم ہر وقت ہی ان کے پاس چپکے رہیں گے تو ماماز بوائے یا ماماز گرل بن جائیں گے، پھر ان کی زندگی میں مسئلے ہوں گے. تو ہمیں اولاد کو بھی کسی نہ کسی پوائنٹ پر لیٹ گو تو کرنا پڑتا ہے نا کہ ان کی زندگی میں گرو کرنے کے لیے. تو ہر چیز کو زوال ہے، لیکن اگر ان ساری خوش قسمتی کو یعنی آپ سمجھ لیں کہ کبھی نہ کبھی زوال ہے. خوبصورتی ہے تو اس نے ڈھل جانا ہے، ٹھیک ہے. یہ سارا جو سسٹم ہے اس میں سب سے بڑی خوش قسمتی کیا ہے کہ اگر اللہ پاک نے آپ کو درود پاک کی نعمت سے نواز دیا اور آپ مرتے دم تک پڑھ رہی ہیں، تو اس سے بڑی خوش قسمتی کوئی نہیں. اس کا آپ جو آفٹر افیکٹ ہے وہ آپ اس دنیا سے جانے کے بعد اور دنیا دونوں میں دیکھیں گے. تو یہ سارے معاملات زندگی آپ کی خواہشات، ایک تو ہوتی ہے نا نیڈز، ایک ہوتی ہے وانٹس. نیڈز وہ ہیں جو ہماری ضرورت ہے، جس کے بغیر گزارا ہی نہیں ہے. وانٹس وہ ہیں جو کبھی نہ کبھی ضرورت بھی ہیں اور کہیں نہ کہیں ان کے بغیر لیکن گزارا ضرور ہو جاتا ہے. جیسے فرض کریں میں اگر کہتی ہوں کہ مجھے ایک مساجنگ چیئر لینی ہے، آج کل بڑی وائرل ہوئی ہوئی ہے، 2.5 لاکھ 3 لاکھ کی. کہاں سے آئے 2.5 لاکھ روپے کسی انسان کے پاس؟ اتنے پیسے میں تو حج عمرہ کرنا نہ چلا جائے بندہ. سب سے اچھا سینیریو یہ لگتا ہے. لیکن یہ آگے پھر وانٹس، تو ان کے بغیر رہا جا سکتا ہے. لیکن درود پاک پڑھنے سے آپ کی وانٹس بھی پوری ہو جاتی ہیں، اور اگر وانٹس پوری نہیں ہوتی تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس رستے سے کمپلیٹلی ہٹا دیتے ہیں. یہ سارے معاملات آپ کے تبھی بنتے ہیں جب آپ درود پاک سے جڑتے ہیں. اور جیسا میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ میں کسی درود شریف کے اگینسٹ نہیں ہوں. میرے خود گھر والے اور میں نے بذات خود بہت سارے درود شریف پڑھے ہوئے ہیں، لیکن جو درود ابراہیمی میں آپ یوں سمجھ لیں انسیت اور محبت اور لگن، اس کو پڑھنے کے بعد جو کرم و فضل ہوتا ہے، وہ جب آپ ایک دفعہ دیکھ لیتے ہیں پھر آپ کو کسی اور درود پاک کو پڑھنے کا دل نہیں کرتا. میں آپ سب سے یہی گزارش کروں گی کہ آپ سب لوگ جو بھی درود پاک پڑھ رہے ہیں، جیسے بھی آپ کا معاملہ ہے وہ ٹھیک ہے، آپ اپنے معاملے کے ساتھ چلیں، لیکن پلیز درود ابراہیمی کی جگہ بھی بنائیں اپنی زندگی میں. پھر آپ فضل دیکھیں گے، پھر آپ کرم دیکھیں گے. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.